अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं नाना जी की बहुत ड्रावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। जुल्फकार कहते हैं, नाना जी बताते हैं कि एक दफ़ा शाह साहब के पास बहावलपुर साइड से एक गांव था। वहां से कोई लोग आए और आकर कहने लगे कि हम लोग बड़ी मुसीबत में आए हैं क्योंकि हम लोगों के साथ अजीबो गरीब वाक़यात हो रहे हैं। शाह साहब ने उनसे पूछा कि क्या वाक़यात आपके साथ हो रहे हैं। तो लोगों का ये कहना था कि हम लोगों के जो घर है, हम लोगों के 3 घर एक साथ हैं, जहां पर हम लोग तीनों भाई अपने अपने हिस्सों में रहते हैं। यानी घरों की बिल्डिंग्स अलग अलग है और सेंटर में हम लोगों ने दरवाजे रखे हुए हैं। अब जो हम लोगों का तीनों घरों का एक अलग चौथा हिस्सा बनता है, वो हम लोगों ने एक बैठक सी बनाई हुई है। वहां पर हम लोग, जैसे गांव के अक्सर लोग हम लोगों के पास आकर बैठ जाते हैं, या हम लोग शाम के वक्त अगर उन दरवाजों को बंद करें तो सारी फैमिली इकट्ठे होकर बैठ जाते हैं। कभी कोई खाना पीना हो जाता है, तो हम लोगों ने इस तरह से वो जगह सेट की हुई है। अब जिसका घर उस हिस्से के साथ लगता है, वो कहते हैं कि रात के वक्त हमें वहां से आवाजें आती हैं लोगों के बातें करने की, बोलने की। आधी रात को आंख खुलती है तो वहां से आवाजें आ रही होती हैं, जैसे बहुत से लोग बैठे बातें कर रहे हैं। हम लोग जब जाकर देखते हैं तो बकायदा वहां पर एक महफिल लगी होती है, जैसे 7-8, कभी कभी 10-11 लोग बैठे हुए हैं सफेद लिबास में। सबके सफेद लिबास होते हैं, बैठ के वो महवे गुफ्तगू होते हैं। जैसे ही हम लोग उनको देखकर समझ में नहीं आता कि ये है क्या, कौन है ये। बुलाने की कोशिश करें तो एकदम से जैसे अजीब सी एक जैसे रोशनी होती है और वो गायब हो जाते हैं। वो कहते हैं कि एक दफा सबसे पहले मैंने देखा, अब वो बड़े भाई का हिस्सा था जो उस हिस्से के साथ लगता था। वो कहते हैं कि आधी रात का कहीं टाइम हुआ तो मेरी आंख खुली, मुझे आवाजें आ रही थी मर्दों के बोलने की। कहते मैं डर गया और मैंने बाहर निकल कर देखा कि मेरे भाइयों के साथ कोई मसला ना हो, क्या मामला देखना चाहिए। वो आवाज उसी तरफ से आ रही थी जिस तरफ हमारा वो दारा या बैठक टाइप जगह थी। जब वहां पर देखा तो बेतहाशा वो लोग बैठे हुए हैं, सफेद, इतनी रात में उनके कपड़े चमक रहे होते हैं। जो ही मैं पूछने लगा तो एक रोशनी सी और वो गायब हो गई। मुझे तो अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। मैं खौफजदा हो गया और आकर सो गया कि ये क्या माजरा मैंने देखा है। सुबह मैंने ये बात पूरे घर वालों को बताई, सबको बताई। उन लोगों को समझ में ना आया कि ये कैसे मुमकिन है, ये हो कैसे गया। इसी तरह से 3-4 रातें गुजर गई, कोई आवाज नहीं आई। 3-4 रातों के बाद जो मेरा सबसे छोटा भाई है, जिसका तीसरे नंबर पर घर बनता है, उसके दरवाजे के ऊपर दस्तक होने लग गई आधी रात के वक्त। उसकी कहीं आंख खुली, उसने पूछा कि कौन है वहां पर। तो बकायदा एक मर्द की आवाज आई कि आपको दारे पर बुला रहे हैं। और वो बड़ा हैरान हुआ कि आधी रात को मुझे दारे पर कौन बुला रहा है, कौन हो सकता है दारे पर। कहता है कि मैं बकायदा उठा, मैंने दरवाजा खोला तो इतने में एक आदमी जो हम लोगों के घरों के दरमियान में दरवाजे हैं, वो वहां से जा रहा था। मैं भागा उसके पीछे कि भाई कौन हो तुम। मेरे जाते जाते वो आदमी गायब हो गया। कहते हैं मैं उसके पीछे भागा तो मुझे बहुत ज्यादा आवाजें आ रही थी दारे वाली तरफ से। दारे के दरवाजे पर जब मैं पहुंचा तो मैंने वहां पर बहुत ज्यादा लोगों को बैठे देखा। वो बहुत ज्यादा लोग थे जो वहां पर बैठे हुए थे। उनमें मैंने 2-3 छोटे छोटे बच्चे भी देखे जिनकी आंखें चमक रही थी। वो इस हद तक खौफजदा हुआ कि उसकी चीख निकली, वो वहीं गिरा और बेहोश हो गया। हम लोग बाहर भागे, चीख सुन के डर गए तो वो बेहोश पड़ा था। उसे उठाया, उसे सुबह होश आया। हम लोग बहुत डरे हुए थे। उसने सारा माजरा रात वाला बताया। हम लोग अब बहुत ज्यादा डरे हुए हैं। हम लोगों के घरों में बच्चे भी हैं, खवातीन भी हैं, हमारी बेटियां भी हैं। हमें पता है कि ये क्या मामलात है, वो कौन है जो रात के वक्त वहां पर बैठते हैं और हमें बकायदा नजर भी आते हैं। शाह साहब ने उनकी पूरी बात सुनी तो शाह साहब ने कहा कि वो जिन्नात है, जिन्नात की महफिल है। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि मुसलमान जिन्नात हैं, किसी और मखलूक
کوئی اور مطلب ہندو یا کسی اور مذہب سے نہیں ہے یا شیاطین جنات نہیں ہے، کیونکہ وہ کبھی بھی سفید لباس میں نظر نہیں آئیں گے۔ اگر وہاں پر کوئی اور جنات ہوتے تو شاید وہ آپ لوگوں کو نقصان بھی دیتے۔ یہ مسلمان جنات کی کوئی محفل ہے، کوئی جماعت ہے یا ان کا کوئی قبیلہ ہے جو وہاں پر رات کو اپنا آپ ظاہر کرتا ہے، شاید انہیں وہ جگہ پسند ہے۔ آپ لوگ اس جگہ کی صفائی ستھرائی رکھا کریں۔ ہم لوگوں نے کہا کہ صفائی کا انتظام تو ہم لوگ رکھتے ہیں کیونکہ اکثر ہم لوگوں کے مہمان بھی آ جاتے ہیں، تو اب ہم لوگ ذرا زیادہ رکھ لیں گے۔ اب ہمیں ڈر ہے کہ ہمارے بچوں کو کوئی نقصان نہ دے دیں، تو شاہ صاحب نے کہا کہ امید ہے انشاءاللہ بچوں کو نقصان نہیں دیں گے۔ آپ نے صرف یہ محسوس کرنا ہے کہ اس جگہ سے خوشبو مہکتی ہے یا کس طرح کی اسمیل آتی ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہاں سے بہت زیادہ بھینی بھینی پھولوں کی خوشبو مہکتی ہے، جیسے چنبیلی کے پھول ہوتے ہیں، اور ہمارے اس دارے پر چنبیلی کے پھول ہیں بھی بہت زیادہ۔ ہم لوگوں نے باقاعدہ وہاں پر چنبیلی کے پھولوں کے پودے لگائے ہوئے ہیں جن پر بہت زیادہ پھول مہکتے بھی ہیں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ بس یہ خوشبو پر محو ہو کر بعض اوقات جنات اس جگہ پر اپنا بسیرا کرتے ہیں اور رات کو محفل بھی لگاتے ہیں۔ تو بس اب آپ لوگ فی الحال وہاں پر ان چیزوں کو رہنے دیں۔ اگر وہ آپ کو نقصان نہیں دے رہے تو آپ لوگ بس اتنا کیا کریں کہ رات کو سونے سے پہلے اپنے گھر کے اوپر حصار کر لیا کریں آیت الکرسی کا، کہ آپ کے گھر کی طرف وہ نہ آ سکے۔ اسی طرح سے وہ لوگ واپس چلے گئے۔ تقریباً 1 ہفتے کے بعد وہ لوگ واپس آ گئے۔ اب بھی وہ بہت زیادہ خوف زدہ تھے، اور ان کا آ کر یہ کہنا تھا کہ ہم لوگوں نے جب آیت الکرسی کا حصار کیا تو ہم لوگوں کو جیسے وہ جنات سے زیادہ تنگ کرنے لگ گئے۔ تنگ اس طرح سے کر رہے ہیں کہ صبح ہم لوگ جاگتے ہیں تو دارے پر جو فرنیچر ہے، جو کرسی ہے، جو چیزیں ہیں، وہ بکھری پڑی ہوتی ہیں، الٹی ہوئی پڑی ہوتی ہیں۔ اور اب تو جیسے رات کے وقت کوئی پتھر مارتا ہے ہم لوگوں کے گھروں کے دروازوں کے اوپر بھی صبح پتھر بھی گرے ہوئے ہوتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، ہم لوگوں نے کچھ ڈراؤنی آوازیں بھی سنی ہیں۔ آدھی رات کے وقت وہاں پر ڈراؤنی آوازیں بھی آنے لگی ہیں۔ ہم لوگ تو اس کے بعد ڈر کے مارے اس طرف گئے ہی نہیں۔ اب ہم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا معاملات ہے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ یہ جو باتیں آپ بتا رہے ہیں یہ تو مسلمان جنات نہیں کرتے، شاید کوئی اور مخلوقات بھی وہاں پر ہیں۔ بعض اوقات کسی جگہ پر اگر مسلمان جنات اپنا بسیرا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں پر اگر کسی اور مخلوق کا گزر بسر ہوتا ہے تو وہ بھی ان کو وہاں پر پرووک کرتے ہیں، ان کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ چل کر ہی دیکھنا پڑے گا۔ شاہ صاحب اور میں اور کچھ خادم ہم لوگ روانہ ہوئے۔ گاؤں بہت دور تھا، تقریباً 1 دن تو سفر میں گزر گیا۔ رات کو وہاں پر پہنچے، ادھر دارے پر ان کا مہمان خانہ تھا جہاں پر ہم لوگوں نے رکنا تھا، جہاں پر وہ مخلوقات تھیں۔ ہم لوگ وہاں پر گئے۔ شاہ صاحب نے وہاں پر جاتے ساتھ کہا کہ یہاں پر اب مسلمان جنات نہیں ہے، یہاں کی اسمیل بدل گئی ہے۔ جب تک آپ لوگوں نے سفید لباس والے دیکھے وہ مسلمان جنات تھے، آج رات پتہ چل جائے گا یہ کون سی مخلوق ہے۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے، آپ لوگوں نے 12 بجے کے بعد اس سائڈ پر نہیں آنا۔ ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ شاہ صاحب نے رات 12 بجے کے بعد پڑھائی کی تو وہاں پر دارے پر رکھی ہوئی کرسیوں کو کوئی گھسیٹنے لگا اور بڑے غصے سے جیسے پٹخنے لگا، اور عورتوں کے جیسے رونے کی آوازیں آنے لگی۔ تبھی ہم لوگوں نے کیا دیکھا کہ جہاں پر وہ چنبیلی کے پھولوں کی کیاریاں ہیں، جہاں پر وہ پھول لگے ہوئے ہیں، ہر ایک کیاری کے پاس عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں کالے لباس والی، اور جب بولتی ہیں اور روتی ہیں تو ان کے منہ سے آگ کے انگارے نکل رہے ہیں۔ شاہ صاحب سمجھ گئے۔ شاہ صاحب نے پڑھائی شروع کر دی تو ایک ایک کر کے جیسے روتی روتی چیخیں مارتی مارتی غائب ہو گئی۔ جب وہ مکمل طور پر غائب ہوئی، شاہ صاحب باہر نکلے اور شاہ صاحب نے 3 چکر اس صحن کے کاٹے اور شہادت والی انگلی کے ساتھ وہاں پر حصار باندھ دیا۔ اس کے بعد شاہ صاحب نے کہا کہ اب سو جاؤ، اب نہیں آئیں گی۔ صبح شاہ صاحب نے بتایا ان لوگوں کو کہ یہاں پر پہلے مسلمان جنات کی محفل لگتی تھی رات کو، لیکن وہ مسلمان جنات کہیں اور جیسے گئے ہوئے ہیں اور یہ جگہ خالی تھی، تو یہاں پر یہ چنبیلی کے پھولوں کے اوپر کچھ چڑیلوں کا بسیرا ہو گیا تھا جو آپ لوگوں کو تنگ کر رہی تھی،
फर्नीचर आपका तोड़ रही थी या घरों पर पत्थर मार रही थी, क्योंकि वो नुकसान देने वाली थी। कल रात ही मैंने उन मखलूक़ात को यहाँ से निकाल दिया है। वो बहुत ज़्यादा तादाद में थी। अगर मैं यहाँ पर ना आता, उनको ना निकालता, तो शायद वो आप लोगों को जानी नुकसान भी दे देती। यहाँ पर मैं ये हिफाजत के तावीज़ आपसे लगवाऊंगा तो वो मखलूक़ात यहाँ पर नहीं आ सकेंगी। लेकिन अगर आप लोगों को यहाँ पर रात के वक्त वही सफ़ेद लिबास वाली मखलूक़ात नज़र आती हैं तो आपने उन्हें कुछ नहीं करना, वो आपको नुकसान नहीं देंगे। वो मुसलमान जिन्नात हैं, वो आपकी जगह की हिफाजत भी करेंगे। शाह साहब ने उन लोगों से वहाँ पर तावीज़ लगवाए जहाँ जहाँ लगवाने थे, हिसार बांधा और हम लोग वहाँ से एक दिन के बाद वापस आ गए। तकरीबन 15-20 दिन के बाद वो लोग वापस आए और आकर ये कहने लगे कि जब से आपने हिसार बांधा और तावीज़ात लगवाए, उसके बाद कभी भी पथराव नहीं हुआ, रोने की आवाज़ें नहीं आई, सामान तोड़ने और घसीटने की आवाज़ें नहीं आई, बल्कि अब उस जगह पर खुशबू महकती रहती है और रात भर वहाँ से मध्यम आवाज़ों में आदमियों के बोलने की आवाज़ें आती हैं। ऐसे लग रहा है जैसे मुसलमान जिन्नात वहाँ पर वापस आ चुके हैं। इस तरह से नाना जी बताते हैं कि वो लोग बताते थे कि रात भर हम लोगों के उस दारे वाली जगह पर मुसलमान जिन्नात की महफिल लगती थी और वो लोग तकरीबन 8 बजे के बाद उस साइड पर फिर जाते भी नहीं थे, क्योंकि अक्सर उनको वहाँ पर वो मखलूक़ात नज़र आती थी और वो बाकायदा तौर पर उनकी चीज़ों की हिफाजत भी करते थे। तो नाना जी ने हमें एक कहानी बताई। इसी तरह से नाना जी कहते हैं कि एक दफ़ा की बात है, शाह साहब के पास 2 लड़कियाँ आई, बिल्कुल नौजवान थी, बड़ी डरी हुई थी, रो रही थी, बड़े बुरे उनके हाल हुए हुए थे, बस यही कहती थी कि हमें बचा ले। शाह साहब ने जब उनसे पूरी मालूमात लेना चाही, उनका ये कहना था कि हम लोग हर वक्त ऐसी चीज़ें ढूंढती रहती थी जिनसे हम लोग दौलतमंद हो जाए। कभी हम लोग वजीफे भी करती थी, हम लोग पढ़ाई भी करती थी, हम लोगों ने ऐसे बहुत से काम किए, पढ़ाई की, वजीफे किए, लेकिन हमें कुछ भी उनसे फ़र्क नहीं लगता था। फिर हम लोगों ने एक दफ़ा एक जादू की किताब खरीदी, उसमें एक वजीफा नहीं सॉरी, उसमें एक अमल था। वो कुछ मंत्र लिखे हुए थे और ये लिखा हुआ था कि वो मंत्र मखसूस तादाद में पढ़ के तो कब्रिस्तान के पास जाकर रात के वक्त गोश्त फेंक कर आओगे तो तकरीबन 5 दिन के बाद तुम लोगों की घर की छत के ऊपर पैसे मिलेंगे। जितने पैसे तुम लोगों को चाहिए उतने पैसे तुम लोगों ने उस गोश्त के साथ पर्ची के ऊपर लिख के रख देने हैं। हम लोगों ने ऐसे ही किया। हम लोगों ने गोश्त वगैरह लाकर घर में रख लिया। घर वाले सो जाते थे, हम लोग डरती डरती घर से निकलती थी, छोटे भाई को हम लोग साथ ले लेती थी और हम लोग कब्रिस्तान में जाकर वो गोश्त भी रखाती थी और साथ पर्ची के ऊपर पैसे भी लिखाती थी। लाखों में हम लोगों ने पैसे लिख दिए। 5 दिन गुजर गए, छत पर जाकर हम लोगों ने देखा कुछ भी नहीं था। उन 5 दिनों में जब हम लोग पढ़ाई करती थी तो हम लोगों के घर से जैसे एक मखसूस सी किसी अजीबो गरीब चीज़ के बोलने की आवाज़ें आती थी। ना समझ आती थी वो जानवर है, ना समझ आती थी वो कोई परिंदा है। अजीब आवाज़ थी, बारीक सी मिली जुली सी आवाज़ थी। जब 6ठा दिन हुआ तो हम लोगों ने फिर उस दिन जाकर गोश्त रख दिया। गोश्त जब हम लोग रख के आते गए, अभी हम लोग घर पहुंचे थे, एकदम से हम लोग आके कमरे में लेट के हमें ऐसा लगा जैसे हम लोगों की छत के ऊपर बहुत भारी कदमों के साथ कोई चल रहा है। हम लोग बड़ी खुश होगी कि लगता है आज वो मखलूक जो है हमारी घर की छत के ऊपर पैसे रखने के लिए आई है। अब हम लोग सुबह होने का इंतजार करने लगे। सुबह हुई, हम लोगों ने छत पर जाकर देखा, कहीं कुछ भी नहीं था, कोई पैसा वैसा कुछ भी नहीं था। हम लोगों ने तो घर में किसी को बताया ही नहीं था, अभी बस भाई को पता था, छोटे भाई को। उसको हमने बस ये कहा था कि हमें ढेर सारे पैसे मिलेंगे। 7वें दिन हम लोगों ने कहा कि हमने कोई चीज़ आगे नहीं रखनी, सारा झूठ, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। ना हम लोगों ने पढ़ाई की, ना हम लोगों ने गोश्त रखा। तो हम लोग दोनों बहनें एक ही कमरे में सोई हुई थी। रात के पिछले पहर का टाइम था। कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। हम लोगों ने पूछा कि कौन है बाहर।
تو ایک دم سے جیسے کسی عورت کی آواز آئی، جیسے کوئی عورت کہہ رہی تھی کہ دروازہ کھولو۔ ہمیں سمجھ میں نہیں تھا آ رہا کہ یہ کون بول رہا ہے، امی کی بھی آواز نہیں لگ رہی تھی۔ ایک دم سے میری بہن نے اٹھ کر دروازہ کھول دیا۔ جیسے میری بہن نے دروازہ کھولا تو ہم لوگوں نے ایک بہت بھیانک چہرے والی عورت کو دیکھا۔ وہ جیسے ہوا میں تھی اور وہ بڑے غصے سے غرا رہی تھی، اور ایک دم سے جیسے وہ ظاہر ہو کر غائب ہو گئی۔ میری بہن ڈر گئی، چیخیں مارنے لگی کہ میں نے یہاں پر بڑی بھیانک عورت کو دیکھا۔ ہم لوگ تو تھر تھر کانپنے لگی، خوف زدہ ہو گئی، کمرے کی کنڈی لگا لی۔ اب وہ ہماری جان کہاں چھوڑتی تھی، ایسا لگنے لگ گیا کہ جس طرح سے کوئی شور مچا رہا ہے، اتنا شور وہ مچا رہی تھی مخلوق، اور ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ آواز صرف ہم بھی سن رہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اگر گھر کے باقی لوگ وہ آواز سنتے تو جاگتے، باہر آتے، دیکھتے۔ پورے گھر میں سناٹا، سب سوئے ہوئے تھے، صرف ہم دو بہنیں جو تھی ڈر رہی تھی، جیسے وہ بار بار دروازے پر دستک دے رہی تھی۔ ہم لوگوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ جب ہم لوگوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی وہ غائب ہو گئی۔ اب ہم لوگ رات کو سو نہیں سکتی، آدھی رات کا ٹائم ہوتا ہے تو ہمیں وہ آوازیں دیتی ہے، یہاں تک کہ شام ہوتی جاتی ہے تو ہمیں وہ نظر آنے لگ جاتی ہے باقاعدہ ہم لوگوں کے، جیسے پیچھے کوئی کھڑا ہوتا ہے۔ کئی بار ہم لوگوں، اگر ہم لوگ دونوں بہنیں اکیلی ہوتی ہیں، یعنی میں کمرے میں ہوں، میری بہن کہیں کام کر رہی ہے، یا میں کہیں کام کر رہی ہوں وہ کمرے میں، تو باقاعدہ چیز ہمارے پاس آ جاتی ہے، کالے سیاہ لباس میں کوئی اور ظاہر ہو جاتی ہے جہاں بھی ہے، اور ایک دم سے جب ہم لوگوں کی نظر پڑتی ہے وہ غائب ہو جاتی ہے، اور رات بھر ہمیں چیخو پکار سنائی دیتے ہیں۔ ہم لوگوں نے اپنے گھر والوں کو بھی یہ بات بتائی ہے، وہ کہتی ہیں ہمیں تو کوئی آواز آتی نہیں ہے، تم لوگ جھوٹ بولتی ہو، کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم لوگوں کو کوئی آواز آئے تو ہم لوگ کچھ کریں، ہم لوگوں کو انہوں نے، اس مخلوق نے تنگ کرنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ہمیں باقاعدہ طور پر ایسے لگتا ہے جیسے وہ ہمارا گلا دبانے کی کوشش کرتی ہے۔ جب ہم لوگ گہری نیند میں ہوتی ہے تو ہمیں باقاعدہ طور پر جیسے وہ مخلوق ڈراتی بھی ہے۔ ہم لوگ اپنے پاس قرآن پاک رکھ کے سوتی ہیں، لیکن آوازیں ہمیں پھر بھی آتی ہیں۔ جب ہمارے پاس قرآن پاک ہوتا ہے تو وہ ہمارے اوپر حملہ آور نہیں ہوتی، ہماری مدد کرے۔ ہم لوگوں کو بہت ڈر لگ رہا ہے کہیں وہ ہمیں جانی نقصان نہ دے دے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ سب سے پہلے تم لوگوں نے یہ غلطی کی جو تم لوگوں نے ایسے منتر وغیرہ پڑھے ہیں، کوئی بھی مخلوق کسی کو کچھ بھی نہیں دے سکتی۔ جیسے لوگ چلے کرتے ہیں کہ ہمارے قبضے میں کوئی چڑیل آ جائے گی، کوئی جن آ جائے گا، وہ ہمیں ہیرے جواہرات لا دیں گے، یہ لا دیں گے، یہ سب تم لوگوں کے وہم ہے۔ جب تم لوگ پڑھائی کر کے کسی مخلوق کو حاضر کرو گے، بلاؤ گے، تو وہ تمہیں نقصان دے گی۔ اور یہ جو لوگوں نے چیزیں بنائی ہوئی ہے کہ اتنے دن کی پڑھائی کر لو تو کوئی چیز آئے گی، پیسے دی جائے گی، یہ سب جھوٹ ہے۔ جنات حاضر ہو جاتے ہیں اور پھر وہ تمہاری جان نہیں چھوڑتے، اور کہتے ہیں کہ اگر جنات کو ایک دفعہ کھانے کے لیے کچھ دے دیا جائے پھر وہ بار بار آتے ہیں اور انسان کو تنگ بھی کرتے ہیں اور ان سے اپنا حصہ بھی مانگتے ہیں۔ اب جس مخلوق کی تم لوگ پڑھائی کرتے رہے اور باقاعدہ قبرستانوں میں جا جا کر گوشت پھینکتے رہی ہو، وہاں سے وہ مخلوق تمہارے پیچھے آ گئی ہے۔ ابھی اگر اس عمل کی پڑھائی کی چیز نہیں بھی ہے تو قبرستان کی چیز بھی ہو سکتی ہے جو تم لوگوں کے پیچھے لگ گئی ہے۔ ابھی اتنی آسانی سے تم لوگوں کی جان نہیں چھوڑے گی، اس کے لیے عمل کرنا پڑے گا باقاعدہ طور پر۔ پہلے تو تم لوگ یہ تعویذ لے کر جاؤ، یہ تعویذ اپنے گلے میں پہنو اور ایک تعویذ گھر میں لگاؤ، اور اس کے بعد آ کر مجھے حالات بتاؤ کہ اس تعویذ سے کیا وہ مخلوق دوبارہ نظر آتی ہے یا تنگ کرتی ہے یا نہیں۔ دادا جی کہتے ہیں وہ جو لڑکی تھی رو رو کے ان کے برے حال، بڑی ڈری ہوئی تھی یہ وہ۔ شاہ صاحب نے کہا کہ جب تم لوگ یہ کام کر رہے تھے تب تم لوگ نہیں ڈرے، اب تم لوگوں کو ڈر لگ رہا ہے۔ خیر وہ لڑکیاں جو تھی وہ تعویذات لے گئی، گلے میں بھی پہننے والے اور گھر میں لگانے والے۔ اگلے دن پھر آ گئی، پھر آ کر وہی ڈر، خوف، اور اس بار ان کے ساتھ ان کی والدہ بھی تھی۔ وہ بھی آ کر کہنے لگی کہ ہمارے گھر میں تو جب ہم تعویذ لگاتے گئے ہم لوگ تو سو ہی نہیں سکتے، رات بھر کسی عورت کے رونے کی آوازیں آتی ہے، چلاتی ہے، شور مچاتی ہے، کبھی آوازیں چھت کے اوپر سے آتی ہیں، کبھی آوازیں باہر سے میں ایک باتھ روم ہے وہاں سے آتی ہیں۔ پہلے تو ہم لوگوں کو اتنے دن سے کوئی آواز نہیں آئی، لیکن جب ہم لوگ وہ تعویذ لگاتے گئے ہیں تو آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ ہماری مدد کرے، ہم لوگوں کو بچا لے، ہم لوگوں کو بہت ڈر لگ رہا ہے۔ رات ہم اس گھر میں نہیں گزار پا رہے،
اور ہم لوگوں کی کوئی اور جگہ بھی نہیں ہے کہ ہم لوگ اس گھر کو چھوڑ کر کہیں اور جا سکیں۔ پھر شاہ صاحب نے کہا کہ یہ بڑی سخت مخلوق ہے، چڑیل آفت ہے یا جنی ہے، جا کر ہی دیکھنا پڑے گا، جو وہاں سے جا نہیں رہی، کہیں لوگوں کو جانی نقصان نہ دے دے، کیونکہ شاہ صاحب کے وہ جو تعویذ تھے وہ بڑے سخت تعویذات تھے، جس سے وہ چیز بہت تنگ ہو رہی تھی اور وہ وہاں سے جا بھی نہیں پا رہی تھی، کیونکہ اس کو کھانے کی چیز وہاں پر مل چکی تھی، اور یہ لڑکی ہی اس کو بلانے والی اور دینے والی بھی تھی، اس لیے وہ ان کے پیچھے لگ گئی۔ پھر شاہ صاحب ہم لوگ وہاں پر روانہ ہوئے، شاہ صاحب کے ساتھ جا کر ان کے گھر کے حالات دیکھے، بالکل نارمل سے لوگ تھے، لیکن یہ نہیں تھا کہ کوئی اتنے ہی ان کے حالات خراب ہیں کہ ان کو ان چیزوں کی ضرورت ہے۔ بس وہ لڑکیاں جو تھی وہ لالچ میں آ کر انہوں نے یہ کام کر لیا۔ شاہ صاحب نے جا کر وہ جو ان کا باتھ روم والا حصہ تھا اس کو دیکھا، اوپر چھت پر گئے، وہ مخلوق موجود تھی اس گھر میں، اس وقت بھی موجود تھی اس باتھ روم والے حصے میں۔ اس باتھ روم کو بند کر کے شاہ صاحب نے پڑھائی کر کے اس کے اوپر تالا لگوا دیا، کہا کہ اس باتھ روم کو دوبارہ کھولنا نہیں ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، اندر سے جو مرضی آواز آتی رہے، یہاں تک کہ ایسا لگے کہ اندر آگ بھی لگی ہے پھر بھی یہ دروازہ نہیں کھلنا چاہیے۔ وہ چیز ادھر ہی اور اس کو میں نے قید کر دی ہے، کیونکہ اس چیز نے یہاں پر بسیرا کر لیا، اس کو نکالنا اتنا آسان نہیں۔ اگر زبردستی اس کو عمل کر کے یہاں سے نکالا گیا تو وہ آپ لوگوں کو نقصان بھی دے سکتی ہے، کیونکہ وہ بہت سخت ایک جنی ہے جو بہت زیادہ نقصان دینے والی ہے، جانی نقصان دینے والی۔ پھر اس کے بعد شاہ صاحب نے ان کے پورے گھر پر حصار باندھا، چھت پر جا کر بھی حصار باندھ کر 3 تعویذات جلائے، اور ان لڑکیوں سے کہا کہ دوبارہ اس کتاب کو بھی ہاتھ نہیں لگانا، اس کتاب کو ویسٹ کر دو، جلا دو، اور اس باتھ روم کی طرف کوئی بھی نہ آئے، اور 7 دن کے بعد آ کر حالات بتانا۔ اسی طرح سے وہ لڑکی جو ہے 7 دن کے بعد واپس آئی اور آ کر بتانے لگی کہ تقریباً 3 دن اس باتھ روم سے بہت آوازیں آتی رہی رات کے وقت، جیسے کوئی عورت تھی دروازے کھٹکھٹاتی ہے، چلاتی ہے باقاعدہ۔ 3 دن کے بعد کوئی آواز نہیں آئی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ بس ٹھیک ہے، وہ چیز وہیں پر قید ہے، وہ وہاں سے نہ تو نکل سکتی ہے، نہ لوگوں کو نقصان دے سکتی ہے، اور دوبارہ اٹھ کر بیٹھی اور اپنے بھی ایسے کوئی غلطی نہ کرنا، جبکہ پہلے وہ معافی مانگنے لگی، وہاں سے چلی گئی، خیال بھی نہیں تھا۔ اس طرح سے ان کی جانچ وغیرہ دی گئی، اس کے شاہ صاحب کہتے ہیں اگر وہ عمل نہ کرتے، وہ جو لڑکی ہے وہ جا کر اس چیز کو نہ روکتے، نہ رونے لگی اور کہنے لگی مجھے بچا لے، مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ اس طرح سے لوگ میری جان کے پیچھے بیٹھی رہتی ہے، مصیبت میں ڈال دیتے ہیں۔ جب وہ آتی ہے تو بہت خوبصورت لڑکی کے روپ میں ایسے کوئی کام نہیں کرنے چاہیے۔ جب وہ مجھے یہاں سے باہر لے کر جاتی ہے، اس کا چہرہ بہت بھیانک ایسا دولت دیں گے، بالکل بھی نہیں، جنات وہ میرے سامنے دیتے ہیں، آ کر کھڑی ہو جاتی ہے۔ اگر ان سے کچھ مانگا جائے، ان سے کچھ طلب کیا جائے، کیا کر رہی ہوں، شاہ صاحب وہ انسانوں کو زندہ نہیں چھوڑتے، کچھ بھی نہیں ہوگا، جو کچھ مانگنا ہے چکی ہے، محنت کرے، اللہ سے شاہ صاحب نے پڑھائی کی، اللہ آپ کی محنت میں برکت ڈالے گا اور آپ کو سب کچھ دے گا۔ اور اس لڑکی کے گلے میں ایک تعویذ پہنا دیا، بچ جائے، ان میں صرف ایسا نقصان ہے کبھی بھی اپنے گلے سے مت اتارنا، دوبارہ کبھی بھی نہیں۔ یہ مخلوق تمہاری کی برباد نہیں ہو سکے گی اگر جنات آپ پر حاوی ہو جائے۔ تمہیں کبھی بھی گھروں کے دوبارہ شام کے بعد چولہے پر نہیں بیٹھنا، سے رحم مانگنا چاہیے۔ پہلی بات تو یہ اس گھر کے اوپر سے جھولا ہٹا لو، اس طرح کے اوپر دادا جی کی اکثر جنات کا بسیرا ہوتا ہے، پیپل جنات کی۔ اور جو لوگ چینل کو وزٹ کر رہے ہیں، آج کا یہ مسکن سبسکرائب نہیں کیا، پیپل کے اوپر بہت جنات رہتے ہیں۔ یہاں پر اسی طرح سے دادا جی کی خوفناک کہانی، جھولا وہاں سے اتار لیا گیا، اس لڑکی کو تعویذ بنا دیا گیا۔ کل پھر ملاقات ہوگی ان کے گھر پر حصار باندھ دیا، کہانی میں جہاں کہا کہ 11 دن کے بعد آپ لوگوں نے آ کر مجھے بتانا ہے کہ دوبارہ اس لڑکی کے ساتھ کوئی حادثہ تو نہیں ہوا۔ ہم لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے، اس سارے عمل میں رات ہو گئی۔ وہاں سے نکل کر اپنے گاؤں واپس پہنچے تو شاہ صاحب نے بتایا کہ بہت سخت مخلوق تھی، یہ ایسی پچھل پیری ہے جن کے قبیلے میں 7 چڑیلیں ہوتی ہیں، اور یہ انہی میں سے ایک چڑیل تھی۔ یہ مشہور ہے کہ یہ کسی بھی انسان پر اگر حاوی ہو جائے تو اس کو جان سے مار دیتی ہے جب تک ان کو ہٹایا نہ جائے، اور اگر یہ ایک بار حضرت سلمان علیہ السلام کی قسم کھا لے تو یہ اس قسم کو کبھی بھی نہیں توڑتی۔ پھر ہم لوگ وہاں سے واپس آئے، تقریباً 12ویں دن وہ لوگ واپس آئے، وہ لڑکی بھی ساتھ تھی۔ تو شاہ صاحب نے
उनसे उनके हाल दरियाफ्त किए तो उनका ये कहना था कि अल्लाह का शुक्र है दोबारा वो नजर नहीं आई और ना ही इसको तकलीफ हुई है। लेकिन ये कहती है कि जैसे आधी रात का टाइम होता है मेरे कानों में उसी के रोने की आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन जैसे ही थोड़ी देर के बाद मैं गौर करती हूँ आवाज़ गायब हो जाती है। हम लोगों ने उस दरख्त के ऊपर से झूला उतार दिया है, लेकिन उस दरख्त के ऊपर से आधी रात को एक मखसूस परिंदे की आवाज़ आती है। ऐसे लगता है कोई मखसूस परिंदा उसके ऊपर से उड़ कर जाता है। इसके अलावा और कुछ भी हमें महसूस नहीं हुआ। शाह साहब ने कहा कि वो उसके कबीले की मखलूकें नहीं है, ये वैसे जिन्नात है। जहाँ पर एक अमल किया जाए वहाँ पर बाकी जिन्नात अक्सर गुजर बसर रखते हैं। तुम्हारे घर से वो जा चुकी है, अब तुम्हारी बेटी पर दोबारा असरअंदाज नहीं होगी, अब आप लोग जा सकते हैं, इंशाल्लाह कोई खतरा नहीं है। इस तरह से वो लोग वहां से चले गए और शाह साहब ने उस पिछल पैरी चुड़ैल को कैद किया और वहां से निकाल दिया जो उस लड़की पर हावी थी, वरना वो उसको जाने नुकसान दे देती। ये एक कहानी थी नाना जी की। नाना जी कहते हैं कभी भी नौजवान लड़कियों को मगरिब के बाद शाम के बाद झूला नहीं झूलना चाहिए। वो लोग नहीं जानती कि उनके साथ चुड़ैलें आफतें भी होती है। अपनी जिंदगी की हिफाजत इंसान को खुद करनी चाहिए। ये एक स्टोरी थी। बहुत शुक्रिया जुल्फकार आपका, जिसने ये बात बिल्कुल ठीक है कि कभी भी शाम के बाद झूला नहीं झूलना चाहिए, क्योंकि इनके ऊपर मखलूकात का बसेरा होता है। अल्लाह से रहम मांगना चाहिए। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आप लोगों को नाना जी की कहानी कैसी लगी, और अब इसी तरह से मैं नाना जी की कहानियों में लॉन्ग स्टोरीज लाया करूँगी ताकि आप लोगों को बहुत पसंद आए। और वैसे भी मेरे सभी सुनने वाले कहते हैं कि हम लोगों ने लॉन्ग स्टोरीज सुननी है, तो अब ऐसे ही लॉन्ग स्टोरीज आया करेंगी। आप लोगों ने मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है और वीडियोस को शेयर भी किया करें। इंशाल्लाह इसी तरह से मैं खौफनाक कहानियाँ लाती रहूँगी। मुझे इजाज़त दें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। और जो लोग चैनल को विजिट करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर इसी तरह से नाना जी की खौफनाक कहानियाँ डेली बेसिस पर आती रहेंगी। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।